مسیح میں آپ سب کو میرا سلام۔ پیارے مسیح بہن بھائیوں، خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے۔ آج ہم زبور کریں گے 122، یہ راگ بلاول میں ہے۔ سرے گما پدھنی سا سانی دھا پا مگرے سا زبور 122 جو چرچوں میں گانے کے لیے ظاہر زبور ہے، تو خداوند آپ سب کو برکت دے اور ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا، اور نئے گیت کا میں لنک دے دوں گا تو آپ لوگوں نے اس کو بھی سننا ہے ضرور۔ تو نیا دوست جو کوئی ویڈیو دیکھتا ہے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کرے اور ساتھ بیل کو بھی دبا دے تاکہ ہم جو بھی نئی ویڈیو کریں وہ سب کے پاس پہنچے۔ میں خوش ہویا جدوں مینوں آگ لگے، اچھے طریقے سے اس گیت کو خود بھی پکڑ سکتے ہیں۔ اگر مجھ سے کچھ سر مس ہوتی ہے تو راگ بتانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگ اچھے سے اسے پک کر لیں۔ تو گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو سو مچ، خداوند آپ سب کو برکت دے اور نئے گیت کو بھی سپورٹ کریں اور یہ جو لیسن کیا اسے بھی سپورٹ کریں۔ تھینک یو۔